والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم مضمون کے مناسبت سے سورہ انفال کی ابتدائی آیات تلاوت کی گئی ہیں جس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے سچے مومن کی صفات بیان کی ہیں اور وہ پانچ صفات ہیں. مقصد یہ ہے کہ ان صفات کی روشنی میں ہم اپنا جائزہ لیں اور یہ طے کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان جیسی عظیم دولت ہمیں عطا فرمائی ہے, ہم اس میں کس حد تک کھرے اترتے ہیں, اور اللہ نے سچے مومن کے جو صفات بیان کیے ہیں اس کے حاصل کے لیے ہمیں کتنی جد و جہد کرنی ہے. سورہ انفال یہ وہ سورت ہے جو غزوہ بدر کے بعد نازل ہوئی ہے اور اسلام و کفر کا سب سے پہلا معرکہ جس کو بدر کے نام سے یاد کرتے ہیں, اس میں اللہ تعالیٰ نے مٹھی بھر جماعت کو اپنے سے تین گنا فوج پر غالب فرمایا ہے. وہ بہت لمبی تفصیل ہے لیکن مضمون کے ربط کے لیے اس کو بیان کیا جا رہا ہے. 313 مسلمان تھے صرف, اور دشمنان اسلام کی تعداد 1000 یعنی تین گنا زیادہ تھی, مگر اللہ تعالیٰ نے اس مٹھی بھر جماعت کو بے سر و سامانی میں ان پر غلبہ عطا فرمایا. زمانے جاہلیت میں یہ طریقہ تھا کہ جنگ میں جس کو جو مال مل گیا وہ اس کا مالک ہوتا تھا, اور اسلام کا یہ پہلا معرکہ تھا. تفصیل احکام سے صحابہ بھی واقف نہیں تھے, چنانچہ جو مال غنیمت ملا تو اس سلسلے میں صحابہ میں رائے میں اختلاف ہو گیا. تین جماعتیں ہو گئی تھیں اس وقت, ایک جماعت وہ تھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں تھی, دوسری جماعت دشمنوں کا تعاقب کرتے ہوئے پیچھا کرتے ہوئے جا رہی تھی, اور ایک جماعت مال غنیمت کے جمع کرنے میں تھی. تو انہوں نے سوچا کہ ہمارا حق ہے. جو حفاظت میں تھے وہ سمجھ رہے تھے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں, لہٰذا عملاً ہم بھی جنگ میں ہیں اور تعاقب کرنے والے تو تھے ہی. تو تفسیر کی کتابوں میں موجود ہے, تو اس میں مال غنیمت کے سلسلے میں ایک مسئلہ پیدا ہوا. تو اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی, وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ, کہ تم آپس کے معاملات کی صلح کر لو. اور اس کے بعد پھر مومنین کے پانچ صفات بیان کی گئی ہیں کہ مومن کہتے کسے ہیں. یہ ہم سب کو اس آئینے میں اپنا عکس دیکھنا چاہیے. چنانچہ پہلا وصف بیان فرما, اِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ, جب اللہ تبارک تعالیٰ کا ذکر ان کے سامنے کیا جاتا ہے تو ان کے دل خوف سے خشیت سے لبریز ہوتے ہیں, بھر جاتے ہیں. ایمان والے کی پہلی صفت, اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم, جب اللہ کا تذکرہ ان کے سامنے آتا ہے تو ان کے دل اللہ کے خوف سے خشیت سے بھر جاتے ہیں. اور یہاں پر وہ خوف مراد نہیں ہے جو بھیڑیے سے یا درندے سے یا اژدھا سے ہوتا ہے, بلکہ یہاں پر وجلت کا لفظ آیا جس کے معنی یہ ہے کہ اللہ کے عظمت کی وجہ سے اس کے دل میں ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ اللہ کی عظمت کا, اللہ کے وقار کا, اللہ کے منعم حقیقی ہونے کا قضا کرتے ہوئے اللہ کے نافرمانی سے بچتا ہے. وجلت قلوبهم, چنانچہ بعض مفسرین نے صاف طور پر فرمایا کہ وجلت قلوبهم کا مطلب یہ ہے کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ یاد آتا ہے اور کوئی بندہ مومن کسی گناہ میں مبتلا ہونے کا خطرہ ہے
اللہ کو یاد کرتا ہے تو اللہ کے ڈر سے اس گناہ سے باز آ جاتا ہے. یہ ہے وجلت قلوبہم, اور اس کیفیت کو کتنے محنت کرنے کی ضرورت ہے. وجل کے معنی خشیت سے لبریز ہونا. سورہ نوح میں فرمایا مالکم لا ترجون اللہ وقارا, کہ لوگوں تمہیں کیا ہو گیا, تم اللہ تبارک تعالیٰ کی عظمت کا جو حق ہے وہ حق ادا نہیں کر رہے ہو. جیسے والد ہمیں کتنی محنت و مشقت سے پالتے ہیں, ہمارے تعلیم و تربیت کا انتظام کرتے ہیں. فرما بردار اولاد اگر ہے تو باپ کے نافرمانی کرنے سے ڈرتا ہے کہ باپ کا مجھ پر کتنا انعام اور احسان ہے, میں کیوں باپ کی دل آزاری کروں. اگر کوئی ایسا شاگرد ہے جس کی تربیت ہوئی ہو, استاذ نے اس کو اچھے اخلاق سکھائے ہو, تو وہ استاذ کے نافرمانی کرنے سے ڈرتا ہے. تو یہ وجل مراد ہے یہاں پر. اور قرآن مجید میں دوسرے مقام پر فرمایا الذین آمنوا تطمئن قلوبهم بذکر اللہ, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, کہ جن لوگوں نے ایمان لایا اللہ کے ذکر سے ان کے دلوں کو اطمینان ہوتا ہے. یاد ہو دو اللہ کا ذکر دلوں کے اطمینان کا ذریعہ ہے. تو پہلی صفت ایمان والوں کے بیان کی کہ وجلت قلوبهم, کہ جب اللہ کا ذکر ان کے سامنے آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے لیے ان کے دل ڈر جاتے ہیں. جیسے کوئی کسی کا حق تلف کر رہا تھا, کوئی جانی ہماری نقصان کر رہا تھا, اس نے کہا کہ بھائی اللہ سے ڈر, تو اللہ کو یاد کیا, دل میں اللہ کی خشیت پیدا ہو گئی اور نافرمانی سے بچ گیا. جس کو قرآن میں ایک دوسرے مقام پر فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَأَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ, اس اللہ سے ڈرو کہ جس کا واسطہ دے کر تم آپس میں ایک دوسرے کے رشتے ناتوں کا سوال کرتے ہو. تو پہلی صفت وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ, کہ اللہ کی یاد سے دلوں کے اندر خوف پیدا ہونا, آدمی اللہ کی یاد سے اللہ کے نافرمانی سے باز آ جانا. جیسے حضرت عبداللہ بن عمر کا کتنا مشہور واقعہ کہ ایک مرتبہ سفر میں جا رہے تھے تو دیکھا کہ ایک چرواہ سخت دھوپ کی حالت میں بکریاں چرا رہا ہے. اس سے انہوں نے فرمایا کہ ایک بکری ہمارے ہاتھ بیچ دی, ہم مسافر ہیں, اس کو ذبح کر کے ہم بھی کھائیں گے, تمہارا بھی کچھ انتظام کر دیں گے. تو اس نے کہا کہ میں تو راعی ہوں, چرواہ ہوں, مالک نہیں ہوں, اور مالک کی اجازت کے بغیر میں بیچ بھی نہیں سکتا, میری ڈیوٹی تو صرف ان کی نگرانی اور سنبھالنے کی. کہا کہ اچھا ایسا کرو ایک بکری بیچ دو اور مالک سے جا کر کہہ دینا کہ بھیڑیا کھا گیا ہے. اور اس زمانے میں عام طور پر بھیڑیا بکریوں کے روڑ پر حملہ کرتے تھے. تو اس چرواہے نے کہا کہ میں مالک کو تو کہہ دوں گا کہ بھیڑیا کھا گیا, لیکن فاعل اللہ, اللہ کہاں جائیں گے, میں اللہ کو کیا کہوں. تو یہ ہے وجل, یعنی اللہ کی عظمت جب دل میں ہوتی ہے تو آدمی گناہوں سے اللہ کے نافرمانے سے باز آتا ہے. دوسرا وصف یہ بیان فرمائے اذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا. ابھی دو چار روز پہلے یہ سبق کے اندر مضمون گزرا بچوں کا ترجمہ پڑھاتے ہوئے, میرے ذہن میں آیا کہ یہ باتیں پہلی مرتبہ آ رہی ہیں, ہم سب کو بھی اس کو سمجھنا چاہیے. دوسرا جملہ کیا فرمایا کہ جب ان کے سامنے اللہ کی آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. اللہ کی آیتیں پڑھنے کے بعد کیا ہوتا ہے, ایمان بڑھتا ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں ایک مستقل باب قائم کیا, اس کا عنوان ہے الایمان یزید و ینقص, ایمان بڑھتا بھی ہے اور گھٹتا بھی ہے. یہ علماء کے بحث ہے, لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے میں ایک اہم بات عرض کر رہا ہوں, کاش کہ میں آپ کو سمجھا سکوں اور اللہ آپ کو سمجھا دے. کہ ایک ہے نفس ایمان, ایک کیا ہے نفس ایمان, اور نفس ایمان کا مطلب یہ ہے کہ آدمی ایمان کے بنیادی عقائدوں کا اعتراف کرے, جس کو ایمان مفصل میں بیان کیا گیا ہے. ہم میں سے بہت ساروں کے ایمان مفصل بھی یاد نہیں ہے, یاد کرنا چاہیے اس کو. نفس ایمان کا مطلب یہ ہے کہ ہم مومن ہیں, اور مومن کسے کہتے ہیں, آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. اس میں سات باتیں بیان کی گئی ہیں, ان باتوں کو ہوش حواس کے ساتھ, صحیح عقیدے کے ساتھ, دل کے پکے یقین کے ساتھ ماننے کا نام ایمان ہے. اب وہ سات باتیں کون سی ہیں, آمنت باللہ, میں نے اللہ پر ایمان لایا. ظاہر بات ہے کہ ہم نے ایمان لایا, لیکن اللہ پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے, اللہ ایک ہے, ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا, وہ سب کا پیدا کرنے والا ہے, اس کا کوئی پیدا کرنے والا نہیں ہے. قل اللہ احد میں ہے نا یہ تعلیم, لم یلد ولم یولد, نہ اللہ کسی سے پیدا ہوا نہ اللہ سے کوئی پیدا ہوا ہے, یعنی نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ بیٹا ہے. آمنت باللہ. پھر اس کے بعد فرمایا میں نے اس کے فرشتوں پر ایمان لایا,
فرشتہ وہ مخلوق ہے جس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا میں پہلے پیدا فرمایا تھا. نمبر ایک پر فرشتے پیدا ہوئے, اس کے بعد جن, اور تیسرے نمبر پر انسان پیدا ہوئے. فرشتوں کی تعداد بہت زیادہ ہے, ہم نہیں جانتے کتنی ہے. وہ نور سے پیدا ہوئے ہیں فرشتے, نہ وہ مرد ہیں نہ عورت ہیں, کھانے پینے کی ان کو ضرورت نہیں ہے. اور چار فرشتے بڑے, حضرت جبرائیل علیہ السلام, حضرت عزرائیل, حضرت میکائیل, حضرت اسرافیل علیہ السلام. تو یہ اجمالاً میں اشارہ کر رہا ہوں, میں نے اس کے فرشتوں پر ایمان لایا. وہ کتب ہی, میں نے اللہ کی کتابوں پر ایمان لایا. اللہ نے انسان کی ہدایت کے لیے کتابیں بھی دی ہیں, چھوٹے صحیفے, وہ تو مفسرین لکھتے ہیں کہ 111 یا اس سے کم زیادہ ان کی تعداد ہے, لیکن بڑی آسمانی کتابیں چار, تورات جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی, زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی, انجیل حضرت عیسیٰ کو دی گئی, اور قرآن مجید جو ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے. اچھا, اس میں ایک خاص بات, پہلے کی جو کتابیں ہیں تورات زبور انجیل, وہ کتاب ہے, کلام اللہ نہیں ہے. اور قرآن مجید کتاب اللہ بھی ہے اور کلام اللہ بھی ہے. کیا فرق ہے دونوں میں؟ کتاب کا مطلب ہے کہ اللہ نے لکھی لکھائی کتاب دے دی حضرت موسیٰ کو, حضرت داؤد وغیرہ کو. اور کلام اللہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے تکلم کیا, اس کا اللہ نے اس کو بولا, حضرت جبرائیل نے سنا, اور اس کے بعد پھر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا. تو یہ چار بڑی کتابیں, آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ, میں نے رسولوں پر ایمان لایا. نبی اور رسول میں تھوڑا سا فرق ہے, اور یہ ساری بنیادی باتیں اگر مکاتب میں ہمارے بچے پڑھتے ہیں تو اس میں سکھائی جاتی ہیں. اور ہم تمام کے لیے میں یہ گزارش کروں گا آپ حضرات سے کہ حضرت مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے تعلیم الاسلام, بہت چھوٹی کتاب ہے, اردو میں بھی ملتی ہے, ہندی میں بھی ہے, انگریزی میں بھی ہے. ہر مسلمان کو کم از کم وہ کتاب خرید کر پڑھنا چاہیے, اپنے بچوں کو سنانا چاہیے, تاکہ عقائد تو ہمارے کم از کم سمجھ میں آ جائیں. تو رسول اس کو کہتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے وحی بھی نازل فرمائی اور نئی شریعت عطا فرمائی, نیا قانون دیا. اور نبی اس کو کہتے ہیں جو اپنے رسول کے, پہلے رسول کے فالوور ہوتے ہیں, وہ اس کے پیروی کرنے والے ہوتے ہیں. والیوم الآخر, میں نے آخرت کے دن پر ایمان لایا. آخرت پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا عارضی ہے, اللہ نے ہم کو آخرت کی تیاری کے لیے پیدا فرمایا, پھر ہم جب اللہ کا بلاوا آئے گا اس دنیا کو چھوڑ کر برزخ میں جائیں گے اور وہاں سے آخرت میں جائیں گے. اور وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ الدَّارُ الْقَرَارِ, اصل زندگی آخرت ہی کی زندگی ہے. وہاں جس کو اللہ تعالیٰ کامیاب فرمائے وہ ہمیشہ کے لیے کامیاب, اور جو ناکام ہوا پھر وہ ناکام ہو گیا. وَالْقَدْرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ مِنَ اللَّهِ تَعَالَى, تقدیر بھلی ہو یا بری یہ سب اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. تقدیر بھلی ہو یا بری کس کی طرف سے ہوتی ہے؟ اللہ کی طرف سے. وہ تقدیر کا مسئلہ بہت نازک ہے, اس میں زیادہ الجھنے کی ضرورت نہیں ہے, اہل علم سے پوچھ کر اس کو معلوم کیا جا سکتا ہے. اور ساتویں بات ہے البعث بعد الموت, میں نے اس پر ایمان لایا کہ مجھے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا جائے گا. مشرکین انکار کرتے ہیں اس کا, آپ نے دیکھا ہوگا غیر مسلموں کا عقیدہ آواگون کا, کہ اگر کوئی اچھا آدمی ہے تو اچھے پرندے کی شکل میں آتا ہے, اور کوئی اگر برا ہے تو اس کی روح اسی کتے بلی وغیرہ کی شکل کے اندر آتی ہے. اسلام میں ایسا نہیں ہے, بلکہ روح جب عالم ارواح نے ہماری پیدا فرمائی تو بس ایک مقام سے دوسرے مقام تک منتقل ہوتی ہے, اور پھر اللہ تبارک تعالیٰ اس کے اعمال کے اعتبار سے آخرت میں اس کا ٹھکانہ بنائیں گے. تو والبعث بعد الموت, تو اب اس تفصیل کے بعد یہ سمجھانا تھا کہ نفس ایمان, یعنی اہم جو خاص ایمان ہے وہ ان باتوں کے ماننے کا نام ہے. تو یہ تو ایمان ٹھوس ہے, لیکن اس کے بعد جو چیزیں ہیں اعمال صالحہ, نماز, روزہ, ذکر اللہ, قرآن کی تلاوت, کسی غریب و یتیم کی مدد کرنا, کسی مصیبت زدہ حال کی مدد کرنا وغیرہ, یہ ایمان کی شاخیں ہیں. جیسے حدیث میں فرمایا الایمان بضعون سبعون شعبہ, ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں. سب سے بڑا درجہ لا الہ الا اللہ کے اقرار کرنا ہے, اور سب سے چھوٹا درجہ راستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹانا ہے. والحیاء شعبۃ من الایمان, اور حیا بھی ایمان کا خصوصی شعبہ ہے. اس کو علماء نے ایسے سمجھا جیسے ایک درخت ہے, بہت بڑا تنا اس کا پیندا. فرمایا کہ یہ اصل ایمان ہے, نفس ایمان ہے, اور اس کے شاخیں, اس کے پھل پھول, یہ کامل ایمان کی نشانیاں ہیں, کامل ایمان کی نشانیاں. تو نفس ایمان ایک الگ چیز ہے, اور اعمال یہ الگ چیز ہے, کامل ایمان. تو اس اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ اذ اتلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا, جب اللہ کی آیتیں ان کے سامنے پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کے ایمان کامل میں اضافہ ہوتا ہے. نفس ایمان تو ایک ہی ہے,
جس نے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کے اقرار کر لیا الحمدللہ وہ مومن. لیکن نفس ایمان اور کامل ایمان کے اندر جو فرق ہے وہ اس کو سمجھیے. جس کا ایمان کامل ہے الحمدللہ اس کو جنت کا پہلے مرحلے کے اندر داخلہ نصیب ہوگا. ایمان کامل کی وجہ سے کیا ہوگا؟ جنت کا پہلی مرحلے میں داخلہ نصیب ہوگا. مر گیا پھر اللہ تبارک تعالیٰ اس کو کامیاب و کامران فرمائیں گا. حساب کے بعد اس کے قبر کی جو برزخ کی زندگی ہے وہ بھی جنت کا نمونہ ہے. جس کے حدیث میں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑوں میں سے ایک گڑا. ایمان کامل کے بعد وہ جنت میں جائے گا. اور اگر ایمان تو ہے لیکن کامل نہیں ہے تو گناہوں کی سزا بھگتنے تک اس کو جہنم میں رہنا پڑے گا. یہ کتنا مشکل کام ہے, گناہوں کی سزا بھگتنے تک جہنم میں رہنا پڑے گا. پھر اللہ تبارک تعالیٰ چاہے تو معاف فرما دے پہلے مرحلے میں یا گناہوں کی سزا. تو اس لیے ارشاد فرمایا دوسرے نمبر پر اذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا. سچے مومن کی پہچان یہ ہے کہ جب ان کے سامنے اللہ کی آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. تیسرے صفت یہ بیان کی توکل وعلی ربہم یتوکلون. ایمان والا اللہ پر بھروسہ کرتا ہے. اس کو بھی سمجھنا ہے توکل کو. توکل کو یہ مطلب نہیں ہے کہ دنیا کے اسباب کو آدمی نے لات مار دیا اور کہا کہ میں متوکل ہوں, اللہ پر بھروسہ کرنے والا ہوں. یہ صحیح نہیں ہے. توکل اور بھروسے کا مطلب یہ ہے کہ اسباب کو اختیار کر کے پھر اللہ کی ذات پر بھروسہ کرے. جیسے کوئی اسٹوڈنٹ ہے, بہت سے بچے نیٹ کے آ کر کہتے ہیں حضرت دعا فرمائیے, ہم امتحان کی تیاری کر رہے ہیں. میں نے کہا میں ایک کام کرتا ہوں, آپ ایک کام کیجئے. ہم دعا کرتے ہیں, مصلی اس پر آمین کہتے ہیں, لیکن محنت آپ کو کرنی پڑے گی. اپنے اوقات کا صحیح استعمال کیجئے, کیونکہ والدین اتنی محنت و مشقت کے بعد اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں. یہ بچے اپنے والدین کے لیے مستقبل کے خواب ہوتے ہیں. اور جو بچے واقعی محنت کرتے ہیں اللہ نے ان کو مثالی بچے بنایا. ہمارے قوم کے اندر بھی ایسے بچے ہیں جن کو دیکھ کر رشک آتا ہے. اور جنہوں نے لاوبالی پن کیا, اپنے وقت کا صحیح استعمال نہیں کیا, وہ دنیا اور آخرت کا نقصان. تو توکل کا مطلب یہ ہے کہ آپ خوب اسٹڈی کیجئے اور اس کے بعد اللہ پر بھروسہ. جیسے ایک نبی کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ایک صحابی, کہا یا رسول اللہ میں فلاں مقام سے آیا ہوں اور میں اونٹ پر سوار ہو کر آیا ہوں اور مجھے معلوم ہے کہ حفاظت کرنے والی ذات کس کی ہے؟ اللہ کی. لہٰذا میں اونٹ کو چھوڑ دوں یوں ہی بغیر باندھے کے اور پھر اللہ پر بھروسہ کروں, یا اس کو باندھ کر بھروسہ کروں؟ دیکھیے ہمارا توکل صحابہ سے بڑھ گیا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عاقلھا ثم توکل, کہ تم پہلے اس کو کھونٹے سے باندھ دو اونٹ کو اور پھر اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو. تو بھروسے کا مطلب یہ ہے کہ اسباب کو اختیار کریں اور نگاہ مسبب الاسباب اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہو. جیسے اس کی مثال, ہم میں سے کوئی بیمار ہے تو علاج کرنا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, آپ کی تعلیمات میں سے. جب بیمار پڑے تو آپ نے خود علاج فرمایا. لیکن کوئی یہ کہتا ہے کہ نہیں, میرا بھروسہ اللہ کی ذات پر ہے, میں بغیر علاج کے شفایاب ہو جاؤں گا, تو یہ صحیح نہیں ہے. صحیح نہیں ہے. کسی آدمی کو ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کو شوگر اور بی پی ہے, شکر اور نمک کا پرہیز کیجئے, وہ کہنے لگ گیا کہ نہیں, میرا تو اللہ کی ذات پر بہت بھروسہ ہے, نہ میٹھے سے پرہیز کروں گا نہ نمک سے, اور کہہ رہا کہ میں متوکل ہوں. حضرت نے فرمایا کہ متوکل نہیں ہے بلکہ بد پرہیزی کی وجہ سے اگر یہ مر گیا تو کہیں خدا نہ خواستہ سوسائڈ کرنے والوں کی فہرست میں اس کا نام نہ آئے. یہ ہے توکل, اس کو سمجھنا ہے. اللہ تعالیٰ رزق دینے والے ہیں لیکن اسباب کو اختیار کرنے کے بعد. چنانچہ جیسے ایک ترمذی کی حدیث ہے کہ اگر تم اللہ پر توکل کرو اللہ پرندوں کی طرح تم کو رزق عطا فرمائے گا, لیکن اسباب کو اختیار کرنے کے ساتھ. چنانچہ مشہور حدیث ہے بخاری شریف میں بھی ہے, ایک صحابی آئے انہوں نے اپنے مجبوری کا سوال کیا, یا رسول اللہ میں بہت غریب آدمی ہوں, پریشان حال ہوں, کچھ مدد فرمائیے. آپ نے کہا تمہارے پاس گھر میں ہے کیا؟ کہا کچھ نہیں, ایک پیالہ ہے لکڑی کا اور اس کے بعد ایک ٹاٹ کا ٹکڑا, کوئی باقی دوسری چیز تو ہے ہی نہیں. تو آپ نے فرمایا کہ تم آؤ, اور اس کے بعد ان کے پیالے کو مسجد میں آپ نے نیلام فرمایا, حراج فرمایا. حالانکہ اللہ کے نبی دعا فرماتے تو آپ خود فرماتے میری دعا سے اللہ احد پہاڑ کو سونے کا بنا دے گا, اللہ قادر ہے. لیکن آپ نے فرمایا اس کو کون خریدے گا ایک درہم میں؟ بولی لگائی, پھر بڑھتے بڑھتے دو درہم قیمت ہو گئی. ایک صاحب نے اسے خرید لیا. آپ نے فرما کے جاؤ کلہاڑی خرید کر لے آؤ اس کی, اور اپنے ہاتھ سے اس میں ڈنڈا بٹھایا اور فرمایا کہ اب آٹھ دن تک تو میرے سامنے نہیں آنا, جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر لے آؤ اور اس کو بیچو.
उसके बाद आए तो माशाल्लाह 8-10 दिरहम उन्होंने कमा लिए थे। फरमाया कि सवाल करना जिल्लत है, उससे बेहतर यह है कि तुम इस तरह के असबाब को अख्तियार करो। तो तवक्कुल का मतलब यह है असबाब अख्तियार करें और भरोसा अल्लाह की ज़ात के ऊपर। तो आला रब्बी में तवक्कलून, वो अपने रब पर भरोसा करते हैं। अब हमारे नौजवान, कल एक साहब का फ़ोन आया, हम फलां फलां जा रहे हैं। मैंने कहा भाई इतने रात में आप बाइक पर जा रहे हैं, बसों का इंतज़ाम है, कुरान में लातुल को भेज दो कि मिलत तहलू का, अपने आप हलाकत में मत डालो नौजवान। फिर मैंने कहा कम अज़ कम इतना तो करो कि मसनून दुआओं का अहतमाम करो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है कि अपने आप को बिला वजह हलाकत में मत डालो, तो उस पर अमल करो। तो ये मतलब नहीं तवक्कुल का कि आदमी मौज मस्ती करा और कहा कि मैं बिल्कुल महफूज रहूंगा, इसको समझने की ज़रूरत है। तो तीन सिफात हुई अभी तक। उसके बाद चौथी सिफत यह बयान की, युकीमून अस्सलाह, नमाज को कायम करते हैं। एक है नमाज का पढ़ना और एक है नमाज का कायम करना, दोनों में फ़र्क है। अकाम युकीम इकामतन के माना एकदम सीधा करना, और नमाज को कायम करने का मतलब ये है कि नमाज के आदाब, तहारत, वुजू, उसके ज़ाहिर और बातिनी अरकान के साथ उसको अदा किया जाए। अब एक आदमी माशाल्लाह नमाज तो बड़ी अच्छी तरह पढ़ रहा है लेकिन तहारत का अहतमाम नहीं है, इकामत सलात में नहीं आया। बुखारी शरीफ की हदीस है कि आप कबीले बनू सलमा के एक कब्रस्तान पर गुजरे तो वहां देखा कि दो कब्रों पर अजाब नाजिल हो रहा था। आपने फरमाया युअद्दिबानि फी कबीर, बुखारी जिल्द अव्वल की हदीस है, कि ये किसी ऐसे बड़े काम की वजह से इनको सजा नहीं हो रही है, यानी उससे बचना कोई बड़ा मसला नहीं था, चाहते तो बच सकते थे। अम्मा अहदुमा फकान यमशे बिन नमीमा, एक आदमी की चुगलखोरी की आदत थी। गीबत और चुगलखोरी में फ़र्क है। गीबत का मतलब यह है कि पीठ पीछे किसी की बुराई बयान करना, और चुगलखोरी का मतलब इधर की बात उधर झगड़े की नीयत से लगाना। तो फरमा एक की तो आदत थी, व अमल आखर फकान लास्तुरानिल बौल, दूसरा पेशाब के छींटों से एहतियात नहीं करता था, उसकी वजह से अजाब खबर मुबतला हो गया। तो नमाज के कायम करने का मतलब है कि तहारत का भी अहतमाम करें। अब जमातें गश्त में जाती हैं, बाज मरतबा नमाज के लिए बुलाते हैं तो नौजवान धड़ल्ले से कहते हैं कि तहारत नहीं है। कितनी अजीब बात है कि तहारत के लिए क्या रुपया पैसा खर्च करना पड़ता है? अगर खुदा न खास्ता तहारत से वो छोटी तहारत कह रहा था तो कोई हर्ज नहीं, और अगर जनाबत वाली तहारत नहीं है तो फरमाया कि किसी आदमी का हालत जनाबत में इंतकाल होता है, रहमत के फरिश्ते भी उसके जनाजे में नहीं आते हैं। कितनी अजीब बात है, तहारत नहीं है। तो ये है युकीमून अस्सला, नमाज को कायम करना, वुजू अच्छी तरह। हदीस में फरमाया वुजू मिफ्ताहु सलात, वुजू नमाज की कुंजी है, और जो चाबी ऐसी है जिसके दंदाने टूटे हुए हैं तो ताला खुलेगा क्या उससे, इसलिए वुजू को अच्छी तरह करना। हत्ता के फुकहा ने लिखा है कोई आदमी अगर अंगूठी पहनता है और अंगूठी तंग है तो उसको हरकत देना चाहिए वुजू के अंदर, ताकि उसके नीचे का हिस्सा भी गीला हो जाए, भीग जाए और वो जगह खुश्क न रहे। युकीमून अस्सला, और इकामत सलात से मुराद यहाँ पर तमाम बदन इबादतें उसके अंदर आ गई हैं जिसके अंदर आदमी की मेहनत होती है। पांचवी सिफत बयान की, वो मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और जो कुछ हमने उनको रिस्क दिया है वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं। इसमें माली इबादतें सब के सब आ गई हैं। तो पांच सिफात बयान की गई अल्लाह के रास्ते में माल को खर्च करना। अब वक्त हो गया इसलिए मैं सिकुड़ रहा हूँ बात को, बहुत अहम बात है। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैह ये ताबई हैं, और ताबई उसको कहते हैं जिसने ईमान की हालत में किसी एक सहाबी से मुलाकात की हो, और अल्हम्दुलिल्लाह 120 सहाबा से मुलाकात है हज़रत हसन बसरी की। कितने? 120। जबकि एक भी सहाबी से अगर मुलाकात होगी तो आदमी ताबई बन जाता है। उनसे एक शख्स पूछ रहा है, और हज़रत हसन बसरी मामूली दर्जे के सहाबी ताबई नहीं है, बल्कि इनकी तहनीक यानि पैदा होने के बाद जो खजूर चटाते हैं ना अपने पास, जिसको तहनीक कहते हैं, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तहनीक की थी हज़रत हसन बसरी की। हज़रत उमर ने खजूर चटाकर उनके मुंह में रखा तो उनसे फरमाया कि क्या आप मोमिन हैं? देखिए हज़रत हसन बसरी से सवाल हो रहा है क्या आप मोमिन हैं? फरमाया कि भाई मोमिन की दो किस्में हैं, अगर तुम मोमिन कह रहे हो जिसको अल्लाह ने फरमाया यानि ईमान मुफसल में जिसकी सिफात हैं जो अभी मैंने बताई कि अल्लाह पर ईमान, आखिरत पर, किताबों पर, रसूलों पर, फरिश्तों पर, मरने के बाद उठाए जाने पर, अगर ऐसा मोमिन मुराद है तब तो वाकई मैं मोमिन हूं। लेकिन वो मोमिन आप पूछ रहे हैं जो सूरह अनफाल की इन पांच आयतों में अल्लाह ने बयान किया, तो मुझे इसके बारे में मालूम नहीं है कि मोमिन हूं या नहीं हूं। अल्लाह अकबर, ये जो पांच सिफात है इसका तो फैसला अल्लाह फरमाएंगे, मुझे मालूम नहीं कि मैं मोमिन हूं या नहीं हूं। यानि वजिलत कुलूबहुम, दिल का डर जाना, अल्लाह तबारक तआला की आयतों के सुनने के बाद ईमान के अंदर इजाफा होना, नमाज का कायम करना, ज़कात का देना, ये सारी जो सिफात है अल्लाह पर तवक्कुल, इसका तो फैसला कयामत में होगा।
تفسیر قرطبی کے حوالے سے ایک آخری بات لکھی ہوئی ہے کہ اس میں پانچ باتیں بیان کی گئی ہیں. آپ نے سنا غور سے, وجلت قلوبہم یعنی دل کا ڈرنا, اللہ کی آیتوں کا تلاوت کرنے کے بعد ایمان کا بڑھنا, اور توکل, ان تین چیزوں کا تعلق دل سے ہے. اور اس کے بعد نماز کا قائم کرنا, اس کا تعلق بدن سے ہے, اور زکوٰۃ کا ادا کرنا, اس کا تعلق مال سے ہے. اگلی آیت میں اللہ گواہی دے رہے ہیں, شہادت دے رہے ہیں. فرمایا کہ اولئک المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرۃ ورزق کریم. اللہ اکبر. فرماتے ہیں کہ جس شخص میں یہ پانچ صفات ہیں اللہ اعلان کر رہے ہیں, سورہ انفال کی آیت اٹھا کر دیکھیے, یہ پکے مومن ہیں, یہ سچے مومن ہیں. اور اللہ جس کو سرٹیفکیٹ دے دے پھر اب اس کے بعد کسی اور چیز کی ضرورت نہیں رہتی. تو عبادتیں تین طرح کی ہوئی, ایک کا تعلق دل سے, ایک کا بدن سے, اور ایک کا مال سے. تو اللہ نے انعامات بھی تین دیے. لہم درجات عند ربہم, جن کی دلی تعلق اور قلبی اعمال کا تعلق ہے, فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے جنت میں بہت اونچے درجے عطا فرمائیں گے. یعنی تلاوت آیت کے بعد ایمان کا اضافہ, اور وجلت قلوبہم, اور توکل, اللہ ان کو جنت کے بہت اونچے درجے عطا فرمائیں گے. اور بدنی عبادتیں یعنی نماز وغیرہ کے ذریعے سے اللہ فرماتے ہیں مغفرہ, ہم نے ان کے بخشش کا وعدہ فرمایا. اور تیسری چیز مما رزقناہم ينفقون, ہم نے جو ان کو رزق دیا ہے وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں, اس کا بدلہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا رزق کریم, اللہ اس رزق کے خرچ کرنے کے بدلے میں جنت بھی ان کو بہت بڑا رزق عطا فرمائیں گے. تو یہ بڑی جامع آیتیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان پانچ صفات کو اپنی زندگی میں اپنا کر کامل مومن والوں میں شامل فرماوے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.